بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں میرا نام توصیف ہے اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ دوستوں آج کی جو ویڈیو ہے یہ گرینڈ بینڈ بیچ کے متعلق ہے، اور جہاں لاسٹ ٹائم ہم نے ہیلی کاپٹر کی سیر کی تھی اور اس کے بعد پھر بہت زیادہ اٹریکشن بھی کی ہم نے پانی کی، تو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کی دوسری ویڈیو بنے گی، تو آج کی جو ویڈیو ہے اس میں بھی یہی ہے کہ آپ بیچ اور اس کے ریلیٹڈ جو بھی چیزیں ہیں وہ دیکھیں گے۔ تو ہم نے تو وہاں بہت فن کیا، انجوائے کیا، اور مجھے امید ہے کہ آپ بھی بہت انجوائے کریں گے۔ تو چلیں دیکھتے ہیں اس ویڈیو کو۔
Thank you.